शहद में शिफा है कि नहीं मेरे भाइयों? ये कुरान में आया है। कहाँ आया है? कुरान में आया है, फी ही शिफा उल्लिन्नास, कुरान पाक में शिफा है। लेकिन अगर कोई आदमी शहद की बोतलें गले में लटका ले तो इससे शिफा नहीं मिलेगी। कैसे मिलेगी? शहद पीने से मिलेगी शिफा, शहद के इस्तेमाल से मिलेगी। कुरान पाक किताब शिफा है। शिफा कैसे मिलेगी? पढ़ने से, दम करने से। गले में लटका लेना और शिफा की उम्मीद रखना ये कुरान और हदीस से साबित नहीं है। और अगर तावीज में उल्टी सीधी लकीरें हैं, उल्लू की खोपड़ी बनी हुई है, अजीबो गरीब हरूफ हैं, अजीबो गरीब हिंसे हैं, ये वो तावीज है जिसे आपने शिर्क करार दिया है। आज हमारे मुसलमान नई गाड़ी लेते हैं और सामने क्या लटका लेते हैं जी? जूता या नाल या कोई ऐसी चीज। किस लिए जी हाजी साहब? जी नजर नहीं लगेगी, एक्सीडेंट नहीं होगा, गाड़ी जरा परेशानियों से मुसीबतों से महफूज रहेगी। ये शिर्क है, ये तावीद है। तो मेरे भाइयों, एक मुसलमान को ये काम जेब नहीं देते। आज हम मनहूस जानते हैं किसको? दिनों को। आज हाजी साहब, आज हम कारोबार नहीं करेंगे। क्यों जी? आज कारोबारी मुआहदा नहीं हो सकेगा हाजी साहब आपसे, कल होगा। क्यों? आज क्यों नहीं होगा जी? आज बुध का दिन है। तो फिर क्या हुआ? नहीं जी, ये मनहूस दिन है, इस महीने शादी नहीं होगी। क्यों जी? क्योंकि मुहर्रम के महीने में जो शादी करेगा वो उनकी शादी कामयाब नहीं होगी। ये मुसलमान क्या कायदे हैं? जनाब हुसैन रजी अल्लाह अनु के नाना ने क्या कहा था? उन्होंने कहा था अत्तियारा तो शिरकुन, किसी चीज को मनहूस जानना, बदशगुनी लेना शिरक है। किसी अमल को, किसी लफज को, किसी चीज को, किसी जानवर को मनहूस जानना कि मैं घर से बाहर निकला तो मुझे काली बिल्ली नजर आ गई इसलिए आज मैं कारोबार पे नहीं गया, घर से बाहर निकला काला कुत्ता नजर आ गया इसलिए आज मंगनी नहीं हो सकेगी, ये मुसलमानों के अकायद हैं। सारे हिंदुओं वाले, मुशरिकों वाले अकायद अपनाकर भी हम कहते हैं जी हम तौहीदी लोग हैं, और फिर कहते हैं कि हमारी अल्लाह मदद क्यों नहीं करता। पहले आप जायजा तो लें कि आप किस कदर मुसलमान हैं, जायजा तो लें आपके अकायद में कौन कौन सी खराबियां हैं। तो इसलिए मेरे भाइयों, नबी अलैहिस्सलाम ने ये नहीं कहा शिर्क ना करो, आप इस हदीस में कह रहे हैं शिर्क से बच जाओ, करीब भी नहीं जाना, दूर दूर रहो इससे। मिसालें दूंगा, कब्र पुख्ता बना लें, ऊपर झंडा लगा लें तो कब्र क्या बन जाती है? शिर्क का अड्डा बन जाती है। झंडा लग गया, कब्र पुख्ता हो गई, लोग कहते हैं लो जी ये हैं बाबा जी, यहां पे चढ़ावे चढ़ाओ, हाजतें पूरी होती हैं, बेटे मिलते हैं, रिजक मिलता है, शिफा मिलती है। अब हम ऐसे कामों के करीब क्यों जाएं जो शिर्क का सबब बन सकते हैं? इसीलिए हमारी शरीयत ने कब्रें पुख्ता बनाने से मना किया है। नबी अलैहिस्सलाम ने कब्रों पे तहरीर करने से, कुछ लिखने से रोका है, कब्रों को बुलंदो बाला बनाने से रोका है। इसीलिए सहाबा कराम ने जब आपकी कब्र बनाई तो एक बालिश, इससे ज्यादा ऊंची नहीं थी, कच्ची। तो वो उमूर जो कल शिर्क का सबब बन सकते हैं हमारी शरीयत उनसे भी रोकती है, उनके भी करीब जाने की इजाजत नहीं है। आज मुसलमान कलमा पढ़ने वाले, हज उमरा करने वाले जब मदीना आते हैं, नबी अलैहिस्सलाम की कब्र पे दुरूद व सलाम पढ़ लेते हैं, उसके बाद कहते हैं अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम हमारी रोजे क्यामत शफात कीजिएगा। कैसा है ये सवाल? ये दुआ कैसी है? पहले बताइए ये दुआ है कि नहीं? दुआ पुकार रहे हैं कि नहीं पुकार रहे? तो अब ये दुआ आप कहते होंगे तौहीद है, यानी कि आप दुआ करें तो तौहीद है, जो दूसरा दुआ करे वो शिर्क है। नबी अलैहिस्सलाम की शफात बरहक है, उसमें कोई शक शुबा नहीं है, ये भी वाजे कर दूं। ये ना समझिए कि हम शफात के मुनकर हैं, हम तो उनमें से हैं जो अल्लाह से दुआ करते हैं। किससे? अल्लाह के रसूल से नहीं, किससे?
اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ ہمیں ان میں شامل فرما جن کی روضہ قیامت نبی علیہ الصلوۃ والسلام شفاعت فرمائیں گے. شفاعت آپ فرمائیں گے, شفاعت کے مالک آپ نہیں, مالک کون ہے؟ مرضی کس کی چلے گی؟ جن کے بارے میں اللہ چاہے گا ان کے بارے میں آپ شفاعت کر سکیں گے, جن کے بارے میں اللہ نہیں چاہے گا ان کے بارے میں آپ شفاعت نہیں کر سکیں گے. شفاعت کا سوال پھر کس سے کرنا ہے؟ اللہ سے کرنا ہے. لیکن کئی ایسے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ ہم توحید پہ ہیں اور اپنی طرف سے شرک سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں, وہ بھی مدینہ میں آ کر آپ کی قبر کے پاس پہنچ کر آپ سے شفاعت کا سوال کر رہے ہوتے ہیں, شفاعت کے نام پہ آپ کو پکار رہے ہوتے ہیں, شفاعت کے نام پہ آپ سے دعا کر رہے ہوتے ہیں. تو میرے بھائیو, نبی علیہ السلام فرما رہے ہیں شرک کے قریب بھی نہیں جانا, شرک اتنا بڑا جرم ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, کہ اللہ تعالیٰ اسے معاف نہیں کریں گے, اسے نہیں بخشیں گے جو اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرائے. یعنی کہ اگر کوئی شرک سے توبہ کیے بغیر فوت ہو گیا, زندگی میں شرک سے توبہ نہیں کی, شرک کرتا رہا, اسی حالت میں فوت ہو گیا, تو اللہ تعالیٰ اسے یہ گناہ نہیں بخشیں گے, اسے معاف نہیں کریں گے. فرمایا وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ, جو دیگر گناہ ہیں وہ اللہ چاہیں گے تو معاف کر دیں گے, چاہیں گے تو معاف نہیں کریں گے. لیکن شرک کے بارے میں کہہ دیا وہ تو بالکل معاف نہیں کروں گا. اِنَّهُ مَنْ يُشْرِكْ بِاللَّهِ فَقَدْ حَرَّمَ اللَّهُ عَلَيْهِ الْجَنَّةُ وَمَأْوَاهُ النَّارُ, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو میرے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرائے اس پہ جنت حرام ہے, جہنم اس کا ٹھکانہ ہے. جنت اس پہ کیا ہے؟ حرام ہے. اب چاہے آپ شریک ٹھہرائیں اللہ کے ساتھ کسی نبی کو یا کسی ولی کو, کسی قبر کو, کسی درخت کو, کسی پتھر کو, کسی کو بھی شریک ٹھہرا لیں. عیسائی کس کو شریک ٹھہراتے ہیں اللہ کے ساتھ؟ جی, عیسیٰ علیہ السلام کو. تو کیا ان کا شرک یہ معاف ہو جائے گا کیونکہ عیسیٰ علیہ السلام بہت اچھے ہیں؟ اللہ کو شرک برداشت نہیں ہے. چاہے آپ اللہ کے ساتھ اللہ کے عظیم نبی عیسیٰ علیہ السلام کو شریک ٹھہرائیں یا آپ نبیوں کے امام جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو شریک ٹھہرائیں. فرمایا انہ من یشرک باللہ, جو اللہ کے ساتھ کسی بھی چیز کو شریک ٹھہرائے اس پہ جنت حرام ہے, جہنم اس کا ٹھکانہ ہے. امام بخاری وغیرہ روایت کرتے ہیں جناب عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے, کہتے ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال ہوا ای الذنب اعظم, کہ سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ نے فرمایا ان تجعل للہ ندا وہو خلقک, اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک ٹھہرانا جبکہ اللہ وہ ہے جس نے آپ کو پیدا کیا ہے. خالق کے ساتھ مخلوق کو شریک ٹھہرانا اس سے بڑا گناہ, اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے. اللہ کے ساتھ کسی کی برابری ہے؟ رزق دینے کی باری آئے تو سارے مانتے ہیں کون رزق دیتا ہے؟ اللہ نہیں, ایک اللہ. رزق کون دیتا ہے؟ ایک اللہ. پیدا کرنے والا کون؟ ایک اللہ. ہماری حاجتیں پوری کرنے والا, مشکلات دور کرنے والا, مشکلات دور کرنے والا کون؟ ایک اللہ. تو عبادت کا حقدار بھی ایک اللہ. ایاک نعبد ویاک نستعین, یا اللہ تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. یہ نماز میں ہر نمازی وعدہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ یا اللہ عبادت صرف تیری, اور جب مشکل میں پھنسیں گے تو مدد مانگیں گے صرف تجھ سے. لیکن سلام پھرتا ہے تو کہتے ہیں یا رسول اللہ مدد, یا علی مدد, حسین مشکل کشا. تو اس لیے میرے بھائیو, ان شرکیہ چیزوں سے بچا جائے اور انسان پوری زندگی توحید پہ رہے تاکہ جب قبر میں جائے تو انسان مسلمانوں میں سے شمار ہو, مومنوں میں سے شمار ہو. جو شرک کرے گا وہ چاہے کلمہ پڑھتا رہے, وہ دھوکہ اپنے آپ کو دے رہا ہے, اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتا. کلمہ ہمارا کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ, کہ اللہ کے سوا کوئی نہیں ہے جو عبادت کے لائق ہو, جو عبادت کا حقدار ہو. کہ ان کے ہر عبادت کس کے لیے؟ ایک اللہ کے لیے.
اس لیے میرے بھائیو توحید کی حفاظت کی جائے، اور یہ وہ پہلا گناہ ہے جس کا تذکرہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے اس حدیث میں کیا ہے۔ دوسرا گناہ والسحر، جادو، وہ سات گناہ جو انسان کو تباہ و برباد کر دیتے ہیں، ان میں سے دوسرا گناہ کون سا ہے؟ جادو۔ جادو بھی کفر ہے۔ جادو کیا ہے میرے بھائیو؟ کفر ہے۔ جادو کرنے والا کافر ہو جاتا ہے۔ دلیل کیا ہے اس کے کفر ہونے کی؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں پہلے اس بارے میں یہودیوں کا تذکرہ کرتے ہوئے، واتبعوا ما تتلو الشیاطین على ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر، کہ ان یہودیوں نے اس علم کی پیروی کی جو شیطان جناب سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں پڑھا کرتے تھے۔ سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہودیوں نے مشہور کر رکھا تھا کہ یہ جادوگر ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ جناب سلیمان علیہ السلام کے بارے میں یہودیوں نے کیا مشہور کر رکھا تھا؟ کہ جادوگر ہیں، اور ان کی حکومت جادو کے بلبوتے پہ قائم تھی۔ اللہ نے کہا نہیں، سلیمان علیہ السلام میرے نبی ہیں، وہ یہ کفر نہیں کر سکتے۔ یہ جادو کا کام کرنے والے، جادو والا کفر کرنے والے سلیمان علیہ السلام نہیں تھے بلکہ یہودی تھے۔ اللہ نے کہا واتبعوا ما تتلو الشیاطین على ملک سلیمان، سلیمان علیہ السلام کے زمانے میں جو شیطان پڑھتے تھے، جادو پہ مشتمل جو چیزیں شیطان پڑھتے تھے، اس کی ان یہودیوں نے پیروی کی، اس کے پیچھے لگ گیا، اسے اپنا لیا۔ وما کفر سلیمان، اللہ کہتے ہیں میرے نبی سلیمان علیہ السلام نے کفر نہیں کیا، انہوں نے جادو والا کوئی کام، ولکن الشیاطین کفروا، ان شیطانوں نے کفر کیا۔ کیا کفر کیا یا اللہ؟ یعلمون الناس السحر، لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ تو جادو کفر ہے، جادوگر کفریہ کام کا ارتکاب کرتا ہے۔ اسی لیے کئی ایک صحابہ کرام کا فتویٰ ہے کہ جادوگر مل جائے تو اسے قتل کر دیا جائے۔ قتل کون کرے گا جی؟ میں اور آپ، یا حکومت؟ یہ حکومت کے کام ہے میرے بھائی، میرے اور آپ کے کام نہیں ہے۔ ورنہ تو جس سے میری دشمنی ہوگی میں کہوں گا جادوگر کو قتل کر دیا۔ نہیں، یہ حکومت کے کام ہوتے ہیں، قانون کو اپنے ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے۔ تو صحابہ کرام کا فتویٰ یہ ہے کہ جادوگر کو قتل کر دیا جائے۔ یہاں پہ ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر کوئی ہمارے اوپر جادو کر دے، تو جادو اتارنے کے لیے، جادو زائل کرنے کے لیے کیا ہم جادو کا سہارا لے سکتے ہیں؟ جادو کا علاج جادو سے کر سکتے ہیں؟ اور سیانے کہتے ہیں لوہے کو لوہا کاٹتا ہے، جی یہ کام کر سکتے ہیں؟ نہیں۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ جادو کا علاج جادو سے کر سکتے ہیں؟ آپ نے فرمایا ہی من عمل الشیطان، کہ جادو کا علاج جادو سے کرنا یہ شیطانی عمل ہے۔ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہودیوں نے جادو کیا تو اس کا علاج کیسے کیا گیا تھا؟ آپ کو قرآن پاک کی سورتیں بتائی گئیں، قرآن پاک کی سورتیں آپ پہ پڑھی گئیں، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، قل اللہ احد، یہ تینوں سورتیں بہترین علاج ہیں جادو کا۔ اور امام مسلم رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ کی تلاوت کی جائے اس گھر سے شیطان نکل جاتے ہیں، بھاگ جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ کون سی سورت؟ تو اگر جادو کا قبل از وقت علاج چاہتے ہیں تو اپنے گھر میں تلاوت کرتے رہا کریں، خصوصاً سورہ بقرہ کی تلاوت۔ لیکن ہم نے تو مزاج ہی اور اپنا لیا ہے، ہم اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں بیٹا یہ تلاوت، یہ نمازیں، یہ مسجد تک محدود رکھا کرو۔ نماز پڑھنی ہے کہاں جاؤ؟ مسجد میں۔ تلاوت کرنی کہاں جاؤ؟ گھر میں۔ یہاں فلمیں چلیں گی، ڈرامے چلیں گے۔ تو جب گھر میں تلاوت نہیں ہوگی، نفل نمازیں نہیں ہوں گی، سنتے نہیں پڑھی جائیں گی، وتر ادا نہیں کیے جائیں گے، گھر میں فلمیں چلیں گی، ڈرامے چلیں گے، تو
تو یہ گھر شیطان کا مرکز ہوگا، یہاں شیطانوں کا بسیرا ہوگا، پھر رحمت کے فرشتے یہاں داخل نہیں ہو سکیں گے۔ تصویریں لٹکی ہوئی ہیں، یہ پیر صاحب کی تصویر ہے، یہ سیاستدانوں کی تصویر ہے، یہ اس کی تصویر ہے، یہ مولوی صاحب کی تصویر ہے، یہ بیٹے کی ہے، یہ اماں جی کی ہے۔ اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جس گھر میں تصویریں ہوں وہاں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے۔ تو اسے میرے بھائی جادو سے بچیے، جادو اگر ہو چکا ہے تو اس کا علاج بھی قرآن پاک سے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سکھائی ہوئی دعاؤں سے، اور اگر جادو نہیں ہوا الحمدللہ میں اور آپ محفوظ ہیں، تو قبل از وقت گھر میں وہ تدابیر اختیار کریں کہ آپ کی بیگم، آپ کے بچے اور آپ جادو سے محفوظ رہ سکیں۔ اور وہ اس طرح کہ سورہ بقرہ کی، قرآن پاک کی آپ کے گھر میں تلاوت ہوتی رہے، اور اپنے گھر میں کوئی ایسی چیز نہ رکھیں جس چیز کے رکھنے سے رحمت کے فرشتے گھر میں داخل ہونے سے انکار کر دیتے ہیں۔ شوقیہ کتے گھر میں رکھے جائیں تو گھر میں رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے، تو ان چیزوں سے دور رہا جائے۔ بہرحال وہ سات گناہ جن سے انسان تباہ و برباد ہو جاتا ہے، ان میں سے دوسرا کون سا ہے؟ جادو۔ تیسرے نمبر پہ وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق، کسی کو قتل کرنا، جسے قتل کرنا جائز نہیں ہے اسے قتل کرنا، یہ تیسرا وہ گناہ ہے جس سے انسان کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے، آخرت بھی تباہ ہو جاتی ہے۔ کیوں بھی کوئی ایسا بھی ہے جسے قتل کرنے کی اجازت ہے؟ کوئی ہے ایسا؟ ہیں، کیوں نہیں ہے؟ لیکن قتل میں اور آپ نہیں کریں گے، کون کرے گی؟ حکومت۔ کون ہے جی جس کو حکومت قتل کر سکتی ہے؟ قاتل کو۔ قاتل کی سزا کیا ہے؟ اسے قتل کیا جائے، قتل کا بدلہ کیا ہے؟ قتل۔ لیکن یہ کام کون کرے گا؟ حکومت کرے گی۔ دوسرے نمبر پہ اگر کوئی مرتد ہو جاتا ہے، دین اسلام قبول کرنے کے بعد ترک کر دیتا ہے، مسلمان ہونے کے بعد یہودی بن جاتا ہے، عیسائی بن جاتا ہے، ہندو بن جاتا ہے، سکھ بن جاتا ہے، اس کی سزا بھی یہ ہے کہ من بدل دینہ فقتلو، اسے بھی قتل کر دیا جائے۔ یہ حدیثیں بڑی آسان تھیں، صحابہ کرام نے سنی اور فوراً ان پہ ایمان لے آئے، لیکن آج کل کے لوگ اپنے آپ کو زیادہ پڑھا لکھا سمجھتے ہیں، اب یہ حدیثیں ان سے ہضم نہیں ہوتی۔ وہ کہتے ہیں کہ جیسے یہودی کو حق حاصل ہے کہ مسلمان ہو جائے، تو مسلمان اگر یہودی ہو جائے تو پھر سکتی کیوں؟ یہ اعتراض کہاں سے آیا؟ زیادہ پڑھا لکھا ہونے کی وجہ سے۔ کیوں، کہاں سے آیا یہ بولیے ذرا؟ جب زیادہ پڑھ لکھ گئے تو اعتراض، عام آدمی اعتراض نہیں کرتا، جو فطرت میں پیدا ہوا ہے وہ ایسے اعتراض نہیں کرتا، لیکن جو زیادہ پڑھ لکھ گئے ہیں، انگریزوں سے جنہوں نے تعلیم حاصل کی ہے، چاہے اصلی انگریز ہوں چاہے کالے انگریز ہوں، جنہوں نے ان سے تعلیم حاصل کی ہے، ان کے اداروں میں پڑھے ہیں، ان کے قوانین پہ ایمان لے آئے، ان کے قوانین کو زبانی یاد کیا، قرآن و حدیث کی باری آتی ہے تو ہمیں کہتے ہیں جی یہ مشکل کام ہے۔ اور جب اپنی عدالتوں میں انگریزوں کے بنائے ہوئے قوانین کے ذریعے مقدمہ لڑنا ہوتا ہے تو ہمارے وکیلوں کو دیکھنے والا ہوتا ہے، سارے پرانے مقدمے یاد ہوتے ہیں، حوالے دیتے ہیں، برطانیہ کی فلاں عدالت میں، فلاں مقدمے میں فلاں جج نے یہ ریمارکس دیے تھے، یہ ہمارے ججوں کو زبانی یاد ہیں، اور وہ قوانین کس زبان میں ہیں؟ اردو میں ہیں جی، انگلش میں ہیں، عربی کی باری آتی ہے کہتے ہیں مشکل زبان ہے، جبکہ اللہ نے کیا کہا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، ہم نے قرآن کو آسان بنایا ہے، کوئی نصیحت حاصل کرنے والا تو ہو۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائی کہ جب کوئی دین تبدیل کر دے، مرتد ہو جائے، اسے قتل کیا جائے گا۔ کہتے ہیں نہیں جی یہ بڑا ظلم ہے، بڑی زیادتی ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے کہ آپ کے ملک میں، آپ کے دائیں بائیں جو ممالک ہیں، وہاں پہ آئین توڑنے کی سزا کیا ہے؟ جی آئین توڑنے کی سزا کیا ہے؟ سزائے موت ہے، تو وہاں پہ کیوں نہیں کہتے ظلم ہے؟ آپ کا بنایا ہوا آئین، انسانوں کا بنایا ہوا آئین،
اگر کوئی توڑ ڈالے بغاوت کرے تو کہتے ہیں اس کی سزا کیا جی سزائے؟ اور جو اللہ کا دین قبول کرنے کے بعد اسے توڑ ڈالے، اسے مرتد ہو جائے اور اللہ کہے شریعت کہے اسے قتل کیا جائے، کہتے ہیں ظلم و زیادتی ہے۔ میرے بھائی، وہ اللہ پیدا کرنے والا، رزق دینے والا، اس کی زمین پہ رہتے ہیں، اس کے آسمان کے نیچے رہتے ہیں، اس کا کھاتے ہیں، اس کی نعمتوں میں زندگی گزار رہے ہیں، اولاد اس نے دی ہے، بیگم اس نے دی ہے، آنکھیں اس نے دی ہیں، کان اس نے دیے ہیں، ہاتھ اس نے دیے ہیں، پاؤں اس نے دیے ہیں، اس کا دین قبول کرنے کے بعد پھر مرتد ہو جانا، اس کی سزا یہی بنتی ہے کہ ایسے آدمی کو قتل کیا جائے۔ تیسرے نمبر پہ، جو شادی کر لینے کے بعد، ایک دفعہ شادی ہو گئی، شادی ہو جانے کے بعد پھر بھی کسی موقع پہ زنا کرتا ہے، بدکاری کرتا ہے، اسلام میں اس کی سزا یہ ہے کہ اسے پتھر مار مار کر ختم کر دیا جائے، قتل کیا جائے، اسے سنسار کیا جائے۔ اسے اللہ نے اس کو ایک بیگم دی، اگر تم میں زیادہ شہوت ہے دوسری شادی کر لو، تیسری کر لو، چوتھی کر لو، لیکن کسی کی عزت لوٹنا، کسی باپ پہ یہ ظلم کرنا کہ اس کی معصوم بیٹی کے ساتھ زیادتی کرنا، جس کے ساتھ زنا کریں گے وہ کسی کی بیٹی ہے، کسی کی بہن ہے، کسی کی بیگم ہے، ان کی بھی غیرت ہے۔ تو اس لیے یہاں پہ اسلام نے کیا سزا رکھی کہ ایسے آدمی کو سنسار کیا جائے، کیوں؟ تاکہ میری اور آپ کی عزت محفوظ رہ سکے، تاکہ میرا اور آپ کا خاندان محفوظ رہ سکے، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہماری بہن کے ساتھ، ہماری بیٹی کے ساتھ، ہماری بیگم کے ساتھ کوئی داؤ لگا کے چلا جائے اور حمل ٹھہر جائے، بچہ کسی کا اور ہم کہیں میرا بچہ ہے۔ نہیں نہیں، کسی کو اجازت نہیں ہے کہ ہمارے خاندان کو خراب کرے، ہماری عزت سے کھیلے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمارے خاندان کی حفاظت کے لیے، ہماری عزت کی حفاظت کے لیے، ہماری غیرت کی حفاظت کے لیے یہ قانون نازل کیا ہے کہ جو شادی ہونے کے باوجود بدکاری کرتا ہے اسے سنسار کیا جائے، قتل کیا جائے۔ تو یہ اور اس سے ایسے لوگ ہیں جن کو قتل کرنے کی اجازت ہے، لیکن قتل کون کرے گا؟ حکومت کرے گی، عام آدمی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں ہے۔ ان کے علاوہ اگر کوئی معصوم آدمی ہے، بے قصور ہے، اسے آپ قتل کرتے ہیں تو یہ اتنا بڑا جرم ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں ایسا جرم کرنے والا تباہ و برباد ہو جاتا ہے، ہلاک ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن حکیم میں پانچویں اسپارے میں، سورہ نساء میں، وَمَن يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا۔ جو کسی ایک مومن کو قتل کرے، کتنے مومنوں کو؟ کسی ایک مومن کو قتل کرے، جان بوجھ کر کرے، تو اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ فرمایا جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ رہے گا۔ وغضب اللہ علی، اللہ اسے ناراض ہے، ولعنہ، اللہ کے اس پہ لانتیں برس رہی ہیں، وعد لہ عذابا عظیما، اللہ نے اس کے لیے عذاب عظیم تیار کر رکھا ہے۔ یہ کس کی سزا ہے جو کتنے لوگوں کو قتل کرے؟ اور جو ایک ہی بم دھماکے میں پچاس پچاس سو سو مسلمانوں کو اڑا دے، اور نعرہ کیا ہے جی، ہم جہاد کر رہے، جہاد ہے مسلمانوں کو قتل کرنا؟ جہاد ہے، اس سے بڑا فساد کیا ہوگا؟ اپنے مسلمان فوجیوں پہ حملے کرنا، مسلمان سپاہیوں پہ حملے کرنا، سرکاری آفیسرز پہ حملے کرنا، یہ کون سی شریعت ہے، کون سا دین ہے؟ کلمہ پڑھنے والوں کو قتل کرنا، ایک مومن کو قتل کرنا، اتنا بڑا جرم ہے میرے بھائیوں۔ امام بخاری اور امام مسلم روایت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ نے فرمایا، اذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار، جب دو مسلمان آپس میں لڑیں، ایک قتل ہو جائے تو فرمایا قتل کرنے والا بھی جہنم میں جائے گا، جو قتل ہوا ہے وہ بھی جہنم میں جائے گا۔ حیرانگی نہیں ہو رہی آپ کو؟ صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام، قتل کرنے والا جہنم میں جائے گا، یہ بات تو معقول لگتی ہے، سمجھ میں آتی ہے،
جو قتل ہوا ہے اس کا کیا جرم ہے، وہ کیوں جہنم میں جائے گا؟ فرمایا اس لیے کہ دونوں تلواریں اٹھا کے، اسلحہ اٹھا کے لڑ رہے تھے، دونوں ایک دوسرے کو قتل کرنا چاہتے تھے، ایک دوسرے کو قتل کرنے کی کوشش کرتے رہے، ایک کامیاب ہو گیا دوسرا ناکام رہا، کوشش دونوں نے کی ہے. ایسا نہیں ہے کہ قتل ہونے والا قاتل کو قتل نہیں کرنا چاہ رہا تھا، وہ بھی قتل کرنے میں لگا ہوا تھا، تلوار اس نے بھی اٹھائی ہوئی تھی، وار اس نے بھی کیے ہیں، کوشش اس نے بھی کی ہے. تو آپ نے فرمایا قاتل مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے. ہاں اگر کہیں پہ کوئی ایسا مقتول ہے جو قتل و غارت سے بچ رہا تھا، جس کی کوشش یہ تھی کہ میں اپنے مسلمان بھائی کو قتل نہ کروں، وہ جہنم میں نہیں جائے گا. لیکن جو اس کوشش میں لگا ہوا تھا کہ میں قتل کروں، کامیاب وہ نہیں ہو سکا، کامیاب دوسرا ہو گیا، فرمایا قاتل مقتول دونوں جہنم میں جائیں گے. آپ دیکھیے کہ اسلام کو فساد سے، فتنے سے، قتل و غارت سے کتنی نفرت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں قتل و غارت سے دور رہو، اس کے قریب بھی نہ جاؤ، اجتنبوا، اجتناب کرو. اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایسی تنظیم سے وابستہ نہ ہو جو تنظیم آپ سے مسلمانوں کا قتل کروائے، ایسے دوستوں کے ساتھ دوستی نہ لگائیں جو قتل و غارت کا ارتکاب کرنے والے ہوں، جو بدماش اور قاتل قسم کے لوگ ہوں، ان سے دور رہیں. ایسی جو سے، ایسے ماحول سے دور رہیں جو ماحول آپ کو قتل و غارت پہ لگا دے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس حدیث میں سات بڑے بڑے گناہ ذکر کیے ہیں، جن میں سے تین کا تذکرہ آج کے درس میں ہو چکا ہے، باقی کا تذکرہ انشاءاللہ